अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। बहुत माजरत के 2 दिन से आपसे गुफ्तगू नहीं हो पा रही। मैं ख़ुद भी बहुत बेचैन था बात करने के लिए। सच्ची बात है, जो हालात हुए हुए हैं, मेरे बिहाइंड आप जो मंज़र देख रहे हैं, ये यूरोप का एक बहुत बड़ा क्रूज़ है। मेरे कुछ मेहमान दोस्त आए हुए हैं जिनके साथ मैं सफ़र पे हूँ, और ये चूँकि एक बड़ा शिप है और इसमें हज़ारों मुसाफिर और भी साथ शामिल हैं, तो दिन के वक्त ऐसी कुछ जगह ही मुयसर नहीं आती कि जहाँ बैठ के मैं व्लॉग कर सकूँ। हर जगह रश होता है और शोर भी होता है, इसलिए मुश्किल हो जाता है। अब रात के 2 बज रहे हैं, तो मुझे गनीमत लगा इस वक्त आपसे बात करना, क्योंकि सब लोग अपने कमरों में जा चुके हैं। इक्का दुक्का लोग तो अभी भी घूम फिर रहे हैं, लेकिन चलिए खैर, बात करने का मौका तो मिला। सबसे पहले राना सनाउल्लाह की बात करते हैं। प्रेस से बात करते हुए इस कदर सहमा हुआ, डरा हुआ राना सनाउल्लाह मुझे लगा, जिसकी बॉडी लैंग्वेज बता रही थी कि वो एक हारा हुआ राना सनाउल्लाह है, जिसने कुछ दिन पहले ये बयान दिया था कि हम अपने आप को आने वाले वक्त में जेल में महसूस करते हैं। महसूस नहीं करते, आप आने वाले वक्त में जेल में होंगे इंशाल्लाह। जो कुछ आपने किया है, जो फस्तायत, जो बर्बरियत, जो जुल्म आपने तहरीके इंसाफ के लोगों पर, उनकी ख़वातीन पर, उनके बच्चों पर किया है, उसका जवाब तो आपको बासूरत देना पड़ेगा। लेकिन आज का सहमा हुआ राना सनाउल्लाह ये कह रहा था, वो राना सनाउल्लाह जिसने कहा था कि इमरान खान एक फ़ितना है, अब ये रहेगा या हम रहेंगे। यानी इनको अंदाज़ा था कि इमरान खान को रास्ते से हटाना बहुत ज़रूरी है, जिसकी कि अमली शक्ल भी सामने आई। और मुबैना तौर पर जो लोगों को कहते सुना गया कि इस केस में राना सनाउल्लाह भी मुलव्वस होगा, इसमें मोहसिन नकवी भी है, इसमें IG पंजाब भी है। आपने तो अपनी तरफ से इमरान खान को गोलियां मार के फेंक दिया था। ये तो चूँकि बचाने वाला डाडा है, बचाने वाला तगड़ा है, इसलिए आपका दाव नहीं लगा वहाँ पे, वरना आपने तो कम नहीं किया था। आपने तो रास्ते से उसको हटा ही दिया था। वो जो जुमला आपने कहा था कि या तुम रहोगे या हम रहेंगे, आपने कोशिश की थी कि तुम ना रहो, लेकिन अल्लाह ने उसको बचा दिया, और आज वो तुम्हारे लिए डरावना ख्वाब बना हुआ है। अब राना सनाउल्लाह को ये अल्फाज याद आ गए हैं कि वो इमरान खान एक सियासतदान है, और इमरान खान को चाहिए कि वो सियासतदानों से बैठ के बात करे। वो सियासत के मैदान में आए और यहाँ बैठ के बात करते हैं। अब असल में वो कमीज़ लगी फटने, न्याज लगी बटने, ये वो वाला काम है। तो अब इनको नज़र आ रहा है, ऊपर से बांग्लादेश के हालात ने इनको और खौफज़दा कर दिया और ज़्यादा डरा दिया है। बांग्लादेश की वीडियोस जो सामने आ रही हैं, आप देखिए कि वहाँ पाकिस्तान का झंडा लहराया जा रहा है, पाकिस्तान के मुतालिक नारे लग रहे हैं। वहाँ के तालिब इल्म जो स्टूडेंट्स जो हैं, ख़ास तौर पर उन्होंने हर चीज़, पूरे मुल्क का निज़ाम उन्होंने अपने हाथ में ले लिया है। आर्मी चीफ़ ने कहा वहाँ के कि मैं उबरी सेटअप बनाऊँगा, तो उसको शटअप कॉल दे दी गई। और वहाँ के स्टूडेंट्स ने कहा कि बिल्कुल तुम्हारा कोई मैंडेट नहीं है, तुम्हारे पास इस तरह का कोई इस्तेहकाक नहीं है कि तुम अबूरी सेटअप तुम बनाओ, हम डिसाइड करेंगे कि अबूरी सेटअप में किस किस को आना है। तो ये होती है अवाम की ताकत, ये होता है अवाम का शऊर। अगर अवाम में इतना शऊर हो और फिर उसमें जुर्रत भी हो, मैं ये नहीं कहना चाहता कि पाकिस्तानियों में शऊर नहीं आया, पाकिस्तान में तो इतना शऊर आ चुका है कि जिसकी कोई हद नहीं है। अब तो बच्चे बच्चे से कभी आप बात करके देखें, आप किसी रेडी बांध से बात करके देखें, आपको यकीन नहीं आएगा कि यार ये बंदा कौन सी गुफ्तगू कर रहा है। शऊर बहुत है, जुर्रत की कमी है। पाकिस्तान में 65% से ज़्यादा आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है, और पाकिस्तान के स्टूडेंट्स, पाकिस्तान के तालिब इल्म, मैं हैरान हूँ कि वो अभी तक इस बात का ख़ुद पर कोई असर क्यों नहीं ले रहे हैं। देखिए, एक बंगाली स्टूडेंट ने कहा पाकिस्तानियों को मुखातब करके, बल्कि वो शर्म दिला रहा था कि पाकिस्तानियों, तुम्हारा लीडर इमरान खान जेल में क्यों है यार? अगर तुमको नहीं चाहिए तो इमरान खान हमें दे दो, हमें ज़रूरत है इमरान खान की। यानी बांग्लादेश के लोग इस बात को, और ऐसी एक वीडियो नहीं है, कई वीडियोज़ हैं जिसमें वहाँ के स्टूडेंट्स इमरान खान को मांग रहे हैं। वो कह रहे हैं कि इमरान खान हमें दे दो। जिन्हें बात फिर वही आती है ना कि जिन्हें कदर होती है, और हीरे की परख जो है वो जौहरी जानता है। हमारे यहाँ के लोग अब चूँकि, खैर मैं उनकी क्या बात करूँ, वो तो पूरा एक माफिया है और वो अपनी बका की जंग लड़ रहा है, और ये भी दिया बुझने वाला है। ये आखिरी टिमटमा रहा है, कर लें जितनी देर करना है, बिल आखिर जीत आवाम की ही होनी है। लेकिन जितनी जल्दी आप लोग बाहर आएंगे, अपना हक़ लेंगे, उतनी जल्दी आप अपनी मंजिल तय कर लेंगे। वरना जितना ज़्यादा आप इसको लिंगर ऑन करेंगे, इसको लंबा करेंगे, तो इसका नुकसान भी हो सकता है। क्योंकि बाज़ औक़ात बहुत सारी चीज़ें इंतज़ार करते करते जब थक जाती हैं, फिर उनमें वो ज़रूरत भी नहीं रहती। तो ये मौका है इस वक्त कि अब तो बांग्लादेश के लोगों ने आपके लिए एक मिसाल पैदा कर दी। मतलब बांग्लादेश क्या है यार, वो ईस्ट पाकिस्तान है। वो कल का पाकिस्तान था, तब भी हमारी गलतियाँ थी, तब भी हमारी बदतमीज़ियाँ थी, तब भी हमारा तकब्बर था जो आप सामने आया। आना परस्ती थी तब भी। भुट्टो ने कहा था उधर तुम इधर हम। आप देखिए ना, जब आप इस तरह की बातें करेंगे तो फिर इसी तरह का ही अंजाम होगा ना। और आज उसी ख़ानदान की
وہ شیخ حسینہ نے ایک دفعہ پھر اس ملک کو نقصان پہنچایا اور اس کے عوام نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ہمیں اب اپنا ملک خود لے کے چلنا ہے، یہ مافیا ہمارا ملک نہیں چلا سکتا۔ حالانکہ آپ دیکھیے کہ ان کے ریزروز، ان کے ذخائر 40 ارب ڈالر سے زیادہ تھے، اور ان کی جو تحریک تھی وہ لیڈر لیس تھی، اس میں کوئی لیڈر نہیں تھا۔ عوام نے خود فیصلہ کیا، 30 سے 40 اسٹوڈنٹ، اور صدقے جاؤں میں اس ابو سعید کے، جس نے باہیں، آپ نے دیکھا اس نے باہیں پھیلا کے پولیس والوں کو اس وقت للکارا، اور پھر پولیس والوں نے اس کے پیٹ میں گولی ماری، اور اس کے بعد یکے بعد دیگر 2-3 گولیاں اس کو ماری گئیں، اور وہ ابو سعید آج اس کا ہیرو ہے بنگلہ دیش کا۔ اور بہت اچھا لگا مجھے وہ منظر جب ابو سعید کی قبر پر پھول چڑھاتے ہوئے وہاں کی آرمی نے اسے سلوٹ کیا، اسے سلامی پیش کی۔ پھر مجھے اپنا ضلع شاہ یاد آیا کہ ضلع شاہ کو آئی جی پنجاب اور دوسرے پولیس والوں کے احکامات کے مطابق اس کو بے دردی سے مارا گیا، اور بہت برے طریقے سے اس کو موت دی گئی۔ یہ باتیں آنے والے وقت میں سامنے آئیں گی انشاءاللہ، ایسا نہیں ہے کہ ان کو جواب نہیں دینا پڑے گا، یہ جواب دیں گے۔ بہرحال بنگلہ دیش سے سیکھیے اور اپنا کو فیصلہ کیجیے۔ اب آئیے، میں ابصار عالم ہمارے ایک سینئر صحافی ہیں، آپ دیکھیے کہ اچھا ایک چیز نہ طے ہو گئی، ایک لکیر کھنچ گئی ہے، اب جو صحافی پاکستان کے ساتھ ہیں وہ اس مافیا کے خلاف بات کرتے ہیں، اور جو مافیا کے ساتھ ہیں میں انہیں پاکستان کا حمایتی نہیں سمجھتا، وہ پاکستان کے ساتھ نہیں ہے۔ اس میں مرتضیٰ سولنگی ہو گیا، ابصار عالم ہو گیا، ایک وہ احمد قریشی ہے جو اسرائیل کے وزٹ پہ گیا تھا، میں ان تینوں کی بات کرتا ہوں۔ میں ابصار عالم نے کہا کہ پارلیمنٹ قانون بنائے، سپریم کورٹ اس کو ختم کرے، پارلیمنٹ پھر قانون بنائے، سپریم کورٹ پھر ختم کرے، پارلیمنٹ پھر قانون بنائے، اور تب تک بناتے رہیں جب تک کہ یہ طے نہ ہو جائے کہ منتخب نمائندے حکومت چلائیں گے یا کہ سرکاری ملازمین سے کام لینا ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ ابصار عالم کو یہ بات کرتے ہوئے شرم ہی نہیں آئی، یا پھر ابصار عالم اپنے خدا کو، اپنے اللہ کو اگر وہ مانتا ہے تو، اگر مانتا ہے تو، یہ ایلیٹ کلاس جو ہے نا یہ خدا کو بھی نہیں مانتی، ویسے یہ ان چیزوں سے یہ مبرہ لوگ ہیں، یہ کچھ نہیں سمجھتے کسی چیز کو۔ ابصار عالم اگر پھر بھی اس کے اندر ذرا سا اسلام اور مسلمان باقی ہے تو اللہ کو اور اپنے اللہ کے رسول کو گواہ بنا کر بتائے کہ کیا یہ الیکشن ٹھیک ہوا ہے؟ جن کو تم منتخب نمائندے کہہ رہے ہو، تمہارے تو اپنے کولیگز ان کو چنتخب کہہ چکے ہیں۔ اپنے اللہ کو حاضر ناظر جان کر بتاؤ کہ کیا فارم 47 کے تحت یہ الیکشن بیڑا غرق نہیں کیا گیا اس کا؟ میں ایک حلقے کی بات کرتا ہوں، NA 263 کوئٹہ، سلار خان 31,880 ووٹ لے کے جیتے ہوئے تھے، اور وہاں پر اس بلوچستان میں جہاں ناصور لیگ کا کوئی نام لیوا نہیں ہے، ان کا کوئی کینڈیڈیٹ ہی نہیں تھا، وہاں سے ایک بندے کو نون لیگ کی طرف سے 4,123 ووٹ لینے والے کو فارم 47 کے تحت جتوا کر پارلیمنٹ میں بھیج دیا۔ اور اس طرح کے کتنے کیسز ہیں۔ اور یار خواجہ آصف جیسا بے شرم آدمی، اور رانا ثناء اللہ مشیر بن کے چلا گیا، حالانکہ ہارا ہوا تھا۔ خواجہ سعد رفیق نے ابھی تک کوئی عہدہ نہیں لیا، میرا خیال ہے وہ اپنی عزت بچا رہا ہے، وہ صورتحال کو تھوڑا بہت سمجھ رہا ہے۔ خیر وہ حق میں تو نہیں ہے اس چیز کے، لیکن پھر بھی وہ اپنے آپ کو بچا تو رہا ہے نا کم از کم۔ چلیے چھوڑ دیجیے اس بات کو۔ ثوابی کے جلسے کے حوالے سے مرتضیٰ سولنگی کو بڑی تکلیف ہوئی کہ عمران ریاض خان اسٹیج پر کیوں دکھائی دیا، اور کہنے لگے کہ ٹویٹ کیا کہ کون سا صحافی ہے جو سیاسی اسٹیج پر جا کے کھڑا ہوتا ہے، کون سا صحافی ہے جو نگران حکومت میں وزیر اطلاعات بن جاتا ہے اور جاتے جاتے اس کے کچھ چیکس کے سکینڈلز بھی باہر آ جاتے ہیں، وہ اپنا حصہ لے کے نکل جاتا ہے، اور کون سی ایسی گراں قدر خدمات ہیں مرتضیٰ سولنگی تمہاری جس کو ہم سنہری حروف سے کبھی آنے والے وقت میں لکھ سکیں؟ کیا تم نے اس نگران سیٹ اپ میں، ماسوائے مافیا کو ڈیفینڈ کرنے کے، ماسوائے مافیا کے حوالے سے ان کی چاپلوسی کرنے کے، کاسا لیسی کرنے کے علاوہ تم نے اور کیا؟ کاسا لیسی کر کے تو تم نے وزارت اطلاعات لی، تمہیں شرم نہیں آئی اس وقت کہ تم ایک سیاسی پلیٹ فارم پر آ کے کیوں کھڑے ہو رہے ہو؟ تمہارا کیا تعلق ہے؟ تم صحافی ہو، تم سیاست میں کیوں آ رہے ہو؟ اس کا تم نے تو ذکر نہیں کیا۔ اس کی وہ چھٹکا کی سن لیجیے، وہ احمد قریشی اپنے آپ سے، ایک تو مصیبت یہ ہے کہ 2-4 جماعتیں پڑھ جانے والے، اور پاکستان میں خاص طور پر یہ جو لوگ تھوڑے سے انگلش زیادہ بولتے ہیں نا، جنہیں بڑا اپنے آپ کو ممی ڈیڈی بنا کے پیش کرتے ہیں، یہ جو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑی تگڑی چیزیں ہیں، یہ باقی لوگ تو کچھ بھی نہیں۔ وہ احمد قریشی، وہ کل کا ٹاؤٹ اسرائیل کا، جو اسرائیل کے وزٹ پہ بھی گیا تھا، وہ کہہ رہا ہے کہ نواز شریف کو اور زرداری کو عمران خان کے ساتھ ٹیبل پہ نہیں بیٹھنا چاہیے۔ تیرا تو بنتا ہے کہنا، تو کیوں نہیں کہے گا؟ تو اسرائیل کا ٹاؤٹ ہے، ٹٹو ہے، تو اسرائیل کے وزٹ پہ گیا، تیری تو تصویریں موجود ہیں، تو ان کا ایجنٹ ہے، تو نہیں چاہے گا کبھی بھی کہ یہ لوگ عمران خان کے ساتھ بیٹھے، کیونکہ عمران خان کے ساتھ اگر یہ لوگ بیٹھ جاتے ہیں تو عمران خان کی تو جیت ہے ہی ہے، اور عمران خان کی تو ویسے بھی
یار جیت ہی جیت ہے یار, وہ جیتا ہوا ہے. عمران خان الیکشن بھی جیتا ہوا ہے 2/3 سے, اور عمران خان اخلاقی طور پہ بھی جیت چکا ہے. عمران خان جس کو آپ کہتے تھے کہ یہ 2 سے 3 دن بھی نہیں گزارے گا جیل میں, اس نے پورا 1 سال جیل میں گزار دیا, اور ڈیتھ سیل میں. جس جیل میں وی آئی پی اس کو نصور لیگ کے سرغنہ مافیا غدار پاکستان نواز شریف کو آپ نے رکھا تھا, وہ وی آئی پی روم تھا, وی آئی پی روم تھا. جتنا بڑا اس کا باتھ روم تھا اتنا ٹوٹل کمرہ ہے عمران خان کے پاس. کیوں جھوٹ بولتے ہو؟ وہ جو مصدق ملک جو جھوٹ بول رہا تھا, اور افتخار احمد بھی, اور یہ سارے, افتخار احمد کو بھی تکلیف تھی کہ اس کو مراحت اس کو کیوں دی جا رہی ہے جیل میں. یہ سارے کے سارے صحافی مافیا کے ساتھ ہیں, ان کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں, لہٰذا ان سے کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی. آج کے لیے ابھی تک کے لیے اتنا ہی, باقی باتیں اگلے ولاگ میں.